सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। यूरोप की कुछ खबरें आपको बता देते हैं कि क्या चल रहा है। सबसे पहले इंग्लैंड। यूरोप से पिछले 3-4 माह में हज़ारों लोग जो हैं वो इंग्लैंड में पहुंचे और यहाँ पे उन्होंने सियासी पनाह के केस वगैरह जो है वो भी करवाने की कोशिश की जा रही है। और इस वक्त ये छोटी कश्तियों पे आए हैं फ्रांस से। जो लोग बाई रोड जाते हैं उनको पता है कि किस तरह वहाँ से ये बॉर्डर क्रॉस करते हैं और कई ट्रॉलों के ज़रिए यहाँ पे आए हैं। वहाँ पे इंग्लैंड की तरफ जो ब्रिटिश एजेंसी है कस्टम वाले, वो मुख्तलिफ ट्रॉले रोक के वहाँ पे चेक भी करते हैं और उनके पास जदीद मशीनरी भी है। मगर उसके बावजूद हज़ारों की तादाद में यहाँ पे लोग पहुँच के हैरानगी की बात है। और इसकी वजह जो बताई जा रही है कि यूरोप में सख्ती होने की वजह से और लोगों के केस जो है वो रिजेक्ट होते हैं, तो किसी यूरोप के दूसरे मुल्क में जाएं तो वहाँ पे केस नहीं होता और फिर इंग्लैंड जो है यूरोपीय यूनियन का हिस्सा नहीं रहा और लोग यहाँ का रुख कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ किसी तरह सेटल हो जाए। दूसरा ये कि इंग्लैंड में भी तेज़ी से पुलिस ने छापे मारने शुरू कर दिए हैं। लास्ट वीक में मुझे याद है कि जिस एरिए से मैं गुजर रहा था वहाँ भी कार वॉश और रेस्टोरेंट जो थे वहाँ पे पुलिस के छापे थे और लोगों को पकड़ दकड़ के चेक कर रहे थे। कल इसी तरह एक और जगह मैंने देखा कि अचानक 6 पुलिस वाले वहाँ पे गए और उन्होंने जाके एक रेस्टोरेंट को घेरे में ले लिया और 2 बाहर खड़े रहे, 4 अंदर के। वहाँ पे गैर कानूनी तौर पे जो लोग काम कर रहे हैं उनकी पकड़ दकड़ जो है वो तेज़ी से जारी है। कुछ 3000 के करीब पुलिस वाले और ऐसे लोग इस काम पे लगे हुए हैं जो ख़ासकर लंदन का एरिया जो है वहाँ पे लोगों को पकड़ते हैं और छापे मारते हैं। गैर कानूनी तौर पे लोग अगर घरों में मौजूद हैं तो वहाँ पे भी पुलिस के पास ये इख्तियारात है कि जाके चेक करें और फिर अगर वो गैर कानूनी है तो उनको पकड़ के वापस उनके ममालिक में भेजें। जर्मनी और यूरोपीय यूनियन ने जनाब ये बड़ा ऐलान किया है कि 7 ऐसे ममालिक हैं जिनके लोग यहाँ पे सियासी पनाह नहीं ले सकते। उनमें मराकश, इंडिया, बांग्लादेश और इसी तरह दूसरे ममालिक हैं, मगर पाकिस्तान का नाम नहीं उसमें। ये मैं आपको ख़बर दे देता हूँ। जो दूसरे 7 ममालिक हैं उनको अब उनके सियासी पनाह के केस जो हैं वो फारिग समझें। अपील का अगर हक भी देंगे तो कोई फ़ायदा नहीं, बस अपील खारिज और उनको कहा जाएगा कि आपके ममालिक जो है वहाँ पे अमन है, वहाँ पे कोई किसी किस्म की ऐसी परेशानी नहीं कि आप यूरोप में आके सियासी बना लें। होता ये है कि जब यूरोपीय यूनियन की तरफ से इस तरह का कोई बिल पास हो जाता है तो ऐसे लोगों के लिए फिर वहाँ पे कोई जगह नहीं, किसी किस्म की भी उनकी वहाँ पे जो प्रोटोकॉल भी होती है शायद वो भी एक खानापुरी होगी और उसके बाद वापस भेजा जाएगा, चाहे वो जर्मनी में हो, चाहे वो किसी भी यूरोप के मुल्क में है, जो भी यूरोपियन ब्लॉक, तो उसमें इनके लोगों के चांसेस नहीं। अब रहेगी बात पाकिस्तानियों की, क्योंकि हमारी तो दिलचस्पी ज़्यादा पाकिस्तानियों से है। पाकिस्तान में सियासी और मजहबी सूरत हाल जो है वो दुरुस्त नहीं है, ठीक नहीं है। आप सबके पास इल्म में है कि इंसानी हकूक़ का जिस तरह वहाँ पे इस वक्त जनाजा निकला हुआ है। आज ही मेरी बात हो रही थी हॉलैंड में, तो वहाँ पे क्रिश्चियन लोग भी आए हुए हैं पाकिस्तान से जिन्होंने सियासी पनाह ली हुई है, क्योंकि जो क्रिश्चियन हैं उनके हालात भी पाकिस्तान में कोई अच्छे नहीं हैं और वो लोग भी वहाँ पे कोई फैमिली के साथ आया हुआ है, कोई अकेला आया हुआ है। आए दिन जो क्रिश्चियन हैं उन पे हमले होते हैं, कभी किसी को कत्ल कर दिया जाता है, कभी किसी की लूट मार की इत्तला मिलती है, कभी आप सबके इल्म में हम जो अपडेट आपको देते रहते हैं। तो ये मैं बता दूं कि इनके केस भी यहाँ पे मजबूत होते हैं, चाहे ये जर्मनी में हो, चाहे ये इंग्लैंड में हो, चाहे हॉलैंड में हो, बेल्जियम में हो, किसी भी जगह पे हो, इनके केस मंजूर हो जाते हैं। दूसरे नंबर पे वहाँ पे हॉलैंड में जो बात हुई, ये वैसे ये तो दूसरे नंबर पे आते हैं क्रिश्चियन, पहले नंबर पे वहाँ पे अहमदी हैं, उनके केस मंजूर हो रहे हैं जर्मनी में, इंग्लैंड में और हॉलैंड में। हॉलैंड में अरसा 2 साल भी लग रहे हैं, 2.5 साल भी लग रहे हैं और 14 माह 16 माह के अंदर अंदर केस मंजूर हो रहे हैं, क्योंकि जो हालात पाकिस्तान में अहमदियों की हैं वो भी बड़े ख़तरनाक हैं
اور آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ لوگوں کے اوپر جس طرح حملے کیے جاتے ہیں اور جس طرح نقصان وہاں پہ دیا جا رہا ہے، ظاہر ہے وہاں پہ ہالینڈ کی ایمبیسی ہو یا یورپین کوئی بھی ایمبیسی ہیں، وہ اس پہ گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کا نام جو ہے وہ اس لسٹ میں شامل نہیں۔ تو پاکستانیوں کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، اس میں پی ٹی آئی والے بھی جن میں ظلم ہو رہے ہیں ان کے بھی کیس منظور یہاں پہ ہو رہے ہیں، لیکن بہت کم ہے، ان کو کافی محنت کرنی پڑتی ہے، کیونکہ احمدیوں کے خلاف تو قوانین بنے ہوئے ہیں، اور جس طرح وہاں پہ ختم نبوت کے نام پہ نعرے لگا کے لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کی جاتی ہیں۔ اچھا، اٹلی کی میں نے آپ کو اطلاع دے دی تھی، مگر نئے سننے والوں کو بتا دے کہ جو کیمپ البانیہ میں بنائے تھے وہاں پہ اٹلی کے لوگوں کو منتقل کیا جا رہا ہے، اٹلی کے لوگوں کو نہیں جو سیاسی پناہ لے ہیں ان کو وہاں پہ بھیجا جا رہا ہے، اور جب تک ان کے کیس کی سنوائی نہیں ہوگی، اور یورپ کے دوسرے ممالک بھی اس پر غور فکر کر رہے ہیں۔ انگلینڈ میں جو لوگ ہوٹلوں میں ٹھہرے ہوئے تھے ان کو مشکلات کا سامنا ہے، اور کیونکہ یہاں پہ جو ہوٹل ہیں وہاں پہ پتہ چلا ہے کہ کافی چور بازاری کی اطلاع ہمارے پاس ہے، جن کمپنیوں نے یہ ٹھیکے لیے ہوئے ہیں انہوں نے ویسے ہی کافی کھلبلی مچائی ہوئی لوٹ مار میں، اور یہاں پہ کافی کچھ جو ہے وہ چینج ہونے والا ہے۔ اور یہاں پہ انگلینڈ میں میں ہر پروگرام بتا دیتا ہوں کہ 2 ماہ سے 1 سال کے اندر اندر کیس منظور ہو رہے ہیں، اس میں کرسچن لوگ بھی ہیں جن کے کیس منظور ہو رہے ہیں، اور احمدی ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ بھی ہیں لیکن اتنی بڑی تعداد میں نہیں ہے، لیکن ان کو واپس نہیں بھیجا جا رہا، اور انہیں بھی اسٹے یہاں پہ مل رہا ہے، لیکن انہیں ثابت کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ نواز شریف کے گھر کے باہر سے کچھ لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا، اور جو لوگ گرفتار ہوئے سوشل میڈیا پہ ان کی تصویریں وغیرہ چل رہی تھی، تو وجہ یہ بتائی گئی کہ ان کو منع کیا گیا تھا کہ آپ نے نواز شریف کے گھر سے اتنے میٹر دور رہنا، اور انہوں نے قوانین کی خلاف ورزی کی، اور پھر پولیس نے انہیں گرفتار کیا اور انہیں پھر عدالت میں پیش کیا گیا، وہاں پہ انہیں چارج کر لیا گیا۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے جب آپ پہلی دفعہ کسی جگہ پہ جاتے ہیں اور پھر پولیس آپ کو کہہ دیتی کہ آپ نے یہاں پہ نہیں جانا، اور یہ تحریری طور پہ ہوتا ہے اور سائن کروائے جاتے، اس کے بعد اگر آپ جاتے ہیں تو پھر آپ قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور اس کی سزا بھی ہوگی، یہ نہیں ہے کہ سزا نہ ہو، تھوڑی بہت ہی ہوگی، اتنی بڑی نہیں ہوگی، لیکن آپ کی جو کاغذی کارروائی ہے وہ گندی ہو جائے گی۔ فرض کرے یہاں تو ٹیکسی کا بھی اگر وہ لینا ہو پرمیشن تو وہ بھی پولیس رپورٹ چاہیے، کوئی بھی کام شام کرنا ہو تو پولیس رپورٹ پہ کافی کچھ دیکھا جاتا ہے کہ یہ بندہ کس جرم میں تھا، قوانین کی کون سی خلاف ورزی کی ہے۔ اسی طرح ہی یہاں پہ جرمنی میں اب انہوں نے جو کیمرے تھے وہ لگا دیے ہیں ٹریفک کے، جو بھی اس پر سختی ہو گئی ہے، لوگوں کو وہاں پہ کافی جرمانے آ رہے ہیں، اور کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ مختلف سٹوروں میں جہاں بھی وہ جاتے ہیں وہاں پہ ان کو ٹائم کا وہ جو ہوتا ہے وہ نہیں لگانا پڑتا، مگر کیمرے میں وہ ہر چیز آ جاتی ہے۔ اور ویسے میں نے پچھلے پروگرام بتایا تھا میری بھی جرمنی میں ایک جگہ پہ ایسے تصویر آئی تھی، اب 2-3 ماہ ہو گئے میں تو انتظار کر رہا ہوں، ابھی تک آئی نہیں ہے، شاید اس دن کیمرہ خراب تھا، لیکن میں نے کسی سے پوچھا تھا وہ کہتے تھے کہ 35 یورو کا جرمانہ آئے گا، لیکن ابھی تک آیا نہیں۔ تو جہاں بھی گاڑی پارک کریں انگلینڈ میں بھی یا جرمنی میں جہاں بھی ہو سیف پارکنگ کریں، اور یورپ میں اوور سپیڈ اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں تو آپ کا وہاں پہ ڈرائیونگ لائسنس پیروشن لے لیا جائے گا، اور بعد میں عدالت میں آپ کو جانا پڑے گا، اب وہ والے قوانین نہیں رہے۔ یہ کئی چیزیں ہوتی ہیں جو پہلے بھی ہم بتا چکے ہوتے ہیں، مگر اس کے باوجود لوگوں کی توجہ کے لیے۔ اس کے علاوہ جناب جو سیاسی پناہ والے جرمنی میں ہیں ان میں تیزی آ گئی ہے، ایک طرح افغانستان کے لوگ وہاں پہ آ بھی رہے ہیں، جہازوں کے جہاز بھر کے آ رہے ہیں، اور انہیں مستقل رہائش کے لیے وہاں پہ ویزے ایشو کیے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف جرمنی سے لوگوں کو نکالنے کا سلسلہ بڑی تیزی کے ساتھ جاری ہے، بڑی پکڑ دکڑ ہے، اور لوگوں کو کوشش کی جا رہی ہے کہ جتنی جلدی ہو ان کی منزل مقصود تک پہنچایا جائے، اور پاکستان میں ایف آئی اے بھی تیز ہے اس وقت، اور ان لوگوں کو پکڑ کے اور پھر ان سے پیسے پوسے مٹھور کے چھوڑ دیتے ہیں، وہاں اپنا دیس ہے، بڑی سہولتیں ہیں، کافی مزے کی زندگی ہے۔ تو یہ جناب یورپ کی مختصر خبریں تھیں،
لیکن میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ جو لوگ بھی یورپ میں رہتے ہیں وہ والے حالات نہیں رہے جو پہلے والے تھے. یہاں پہ دن بہ دن سختی ہوتی جا رہی ہے، پولیس کے اختیارات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، چاہے وہ جرمنی ہے، چاہے وہ ہالینڈ ہے، چاہے وہ انگلینڈ ہے، کوئی بھی ملک ہے. اور یورپی یونین سے باہر تو آگے انگلینڈ، لیکن بڑے لوگ پوچھتے ہیں کہ یہاں مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے، گھروں کے کرائے بہت بڑھ چکے ہیں، اور بھی جو یوٹیلٹی بل ہے یا کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ بھی کافی اب پرائس بڑھ چکی ہے. لیکن یورپ کے مقابلے میں ابھی بھی بہتر ہے، کیونکہ میں نے وہاں کی پرائس چیک کی تھی، اس کے مقابلے میں ابھی بھی ہمارے جو دیسی چیزیں ہیں وہ انگلینڈ میں سستی ہیں. نہیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں.